اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. عارف واصل، صاحب فنون اور عظیم الشان مفکر و دانشور حضرت آیت اللہ علامہ حسن زادہ آمولی رحمت اللہ علیہ کے انتقال کی افسوسناک اور اندوہناک خبر سن کر دل کو شدید صدمہ پہنچا. حضرت علامہ معاصرین کے درمیان بے نظیر شخصیت کے مالک تھے. فلسفہ و عرفان، فقہ و اصول، رجال و حدیث، ادبیات عرب، ریاضیات، فلکیات اور علوم غریبہ میں مشہور و معروف اساتید کی بارگاہ میں زانو تلمس تہ کیا تھا اور مذکورہ علوم میں صاحب نظر بھی تھے، جس کے بعد مرحوم نے سینکڑوں کتابوں کی تصحیح کی اور 170 سے زیادہ کتب اور رسالہ جات مدون فرمائے. زبردست محقق، متقی و پرہیزگار، شب زندہ دار اور صاحب کرامت تھے، اور حق نے بھی انہیں انفاس قدسی اور تاثیر گزار شخصیت سے نوازا تھا. حقیر کو بھی مرحوم کی شاگردی کا شرف حاصل ہے اور بہت ہی قریب سے مختلف علوم و فنون میں مرحوم کی توانائیوں کا شاہد رہا ہوں. یقیناً مرحوم نے اپنی زندگی میں بڑی ریاضتیں کی تھیں اور نفس امارہ کی تربیت میں کامیاب اور بخوبی اس پر غالب تھے. اپنی گراں قدر اور مفید حیات طیبہ میں مختلف علوم و فنون میں سینکڑوں شاگردوں کی تربیت کی اور عمر شریف کے لہجے لہجے کا بھرپور فائدہ اٹھایا. لہذا ایسے عالم دین کی وفات سے حوزات علمیہ کو جو نقصان ہوا ہے، اس کی تلافی ناممکن ہے. ایسے عظیم الشان اور الہی انسان کی وفات پر سب سے پہلے امام زمانہ جل اللہ تعالی فرجہ الشریف کی خدمت میں، اس کے بعد ایران اور ہندوستان کے علماء اعلام، حوزات علمیہ، اسی طرح اہل خانہ کی خدمت میں تعزیت و تسلیت پیش کرتا ہوں، اور خدا کی بارگاہ میں صاحبان ادا کے لیے صبر و ضبط کا خواہاں ہوں، اور ہندوستان کے مومنین کرام اور علماء اعلام سے امید رکھتا ہوں کہ وہ علامہ جیسے الہی اور کم نظیر شخصیت کے انتقال پر ان کی شایان شان تجلیل اور تکریم کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.